ताड़ साहब, चीमा साहब ने आज एक लेटर निकाला और मतलब अब जारी बात है ये पब्लिक डोमेन में है और उन्होंने गवर्नर साहब को ये लेटर लिखा है और उसमें उन्होंने कहा है कि जनाब मैं अपने बच्चों के हवाले से कम उस चीज़ से विड्रॉ करता हूँ और मैं इस मामले को मज़ीद अब परसू नहीं करना चाहता। तो ये इसी तरह ही है, ज़रा पहले इसको वेरीफाई कर दीजिए। जी, मैं इसको वेरीफाई और कंफर्म करता हूँ। देखिए मंसूर साहब, आप भी HSN कॉलेज के पढ़े हैं, आपका एक फैमिली बैकग्राउंड है, आपकी फैमिली की भी खिदमत है इस मुल्क के लिए, और आपने HSN कॉलेज में देखा है कि बड़ा मेरिट बेस्ड सिस्टम होता है। आपका भी दाखिला जब हुआ होगा, आप उन टेस्ट से गुजरे होंगे, उन तमाम मराहिल से गुजरे होंगे, और वालिदैन बड़ी तगो-दो करते हैं अपने बच्चों को HSN कॉलेज भेजने के लिए। तो मैं ये समझता हूँ कि चीमा साहब के देखिए, एक तो बच्चों का एडमिशन मेरिट पे हुआ था, इस बात को पहले हम तस्लीम करें कि वो तमाम प्रोसीजर्स पास करके HSN कॉलेज में दाखिला हासिल किया। वो बच्चे पहले ही एक कर्ब से ये गुजरे कि बाप 3 साल घर नहीं आया, सियासी मुकदमे में वो जेल में था, और एक बेटा 2 साल का था, एक 3 साल का था जब उनका बाप जेल गया है। तो देखिए, अब माँ की ट्रांसफ़र जब इस्लामाबाद होती है तो वो देखती है कि मैं अब बच्चों की HSN कॉलेज में इतनी मुश्किल दाखिला कराया है, तो मैं 2-2 फीसें कैसे दूँ। तो मैं, चलें आप शायद ना माने इस बात को, मगर मुझे पता है कि मिडिल क्लास के लोग हैं, गुजर बसर हो जाता है, अल्लाह ने बहुत सारे लोगों का पर्दा रखा होता है। अब उन्होंने कहा जी फ़ी वेव करें। अब फ़ी वेव करने की दरख्वास्त 2 साल पहले दी थी, अभी तो दी नहीं, और उसमें ये नहीं कहा कि आप पर्सन स्पेसिफिक ये रिलीफ प्रोवाइड करें, कहा कि आप मैं ताड़ साहब बड़ी माजरत के साथ आई वांट टू डिसएग्री ऑन दिस बिकॉज गवर्नर साहब का जो पूरा ऑर्डर है, ये जो 7-8 पेजेस का ऑर्डर है, ये सिर्फ और सिर्फ बार बार आज चीमा साहब के बच्चों को ही डिस्कस कर रहा है, उन्हीं की अहलिया का नाम बार बार लिया जा रहा है। वो लग यही रहा है कि पर्सन स्पेसिफिक ही है, इन्हीं के मामले के ऊपर है। तो इसलिए ये तो नहीं है क्योंकि इससे पहले मतलब इस स्कूल को 100 साल से ज्यादा हो चुके हैं, दिस वाज नेवर एवर डिस्कस्ड। और जहां पे आज चीमा साहब का आज चीमा साहब की प्रोफाइल का बात है ना, वी आर नो वन इज डिबेटिंग और डिस्कसिंग दैट कि उनकी क्या खिदमत हैं या उनको जेल भेजा गया, मैं उस नुक्ते पे जा ही नहीं रहा। मेरा तो इतराज सिर्फ इस बात के ऊपर है कि आप 2 बच्चों के लिए एक पॉलिसी किस तरह बना सकते। अब इसमें एक और मतलब फॉर एग्जाम्पल ये जो लेटर निकाला गया, जो आज चीमा साहब की जानिब से निकाला गया, इवन दिस लेटर हैज बीन प्रिंटेड ऑन द ऑफिशियल लेटर पैड, मतलब मिनिस्टर साहब के ऑफिशियल लेटर पैड के ऊपर जो है वो ये ऑफिशियल लेटर पैड पे किस हैसियत से लिख रहे हैं, जब इनका एक पर्सनल इशू है, किस हैसियत से वो गवर्नर पंजाब को जो है अपने ऑफिशियल लेटर पैड के ऊपर ये लेटर जारी कर रहे हैं? देखिए, मैं ये समझता हूँ, देखिए पहली बात तो ये है कि जब पॉलिसी बनाई गई, वो चाहे इन 2 बच्चों की दरखास्त पे बनाई गई हो, मगर वो एक लीगल रूल होता है, वो 2 बच्चों के लिए नहीं बनाई गई, वो पॉलिसी फिर ओवरऑल बनी, और ओवरऑल पॉलिसी जब बनती है वो फिर हर कोई इससे मुस्तफीद हो सकता है। देखिए ना, 3000 की स्टूडेंट बॉडी है, अगर कोई ये फैसिलिटी अवेल करना चाहे वो कर सकता है, ठीक है। रीज़न वो 2 बच्चे बने जिनकी वालदा ने दरख्वास्त डाली। और देखिए, जब आप किसी भी पब्लिक ऑफिस होल्डर के तौर पे एक्ट करते हैं, उन्होंने लिखा कि मैं बतौर पब्लिक ऑफिस होल्डर ये खत इसलिए लिख रहा हूँ कि बतौर पब्लिक ऑफिस होल्डर मेरे पे तनकीद ज़्यादा हुई, और वो बनती होगी ऑब्वियसली, हमें ज़्यादा एहतियात करनी चाहिए पब्लिक ऑफिस होल्डर्स को, और मैं इस बात को समझता भी हूँ। देखिए, पॉलिटिशियन जो होता है बड़ा थिक स्किन्ड होता है और एहतियात करनी भी चाहिए, मगर जब उन्होंने ये लेटर लिखा कि मैं पब्लिक ऑफिस होल्डर हूँ, तो बतौर वजीर लिखा कि मैं ये फैसिलिटी अब अवेल नहीं करना चाहता, मगर ये बाकी बच्चों के लिए जारी रखी जाए। नहीं तो इसका मतलब है कि जो गवर्नर पंजाब का ऑर्डर है वो अभी भी इन फील्ड है और उसमें उसको विड्रॉ नहीं किया जा रहा, उसको रखा जा रहा है उसको। तो ये इटसेल्फ क्या गलत लॉ किया है कि नहीं? बहरहाल आप अच्छे लीगल पॉइंट उठा रहे हैं और वो ऑर्डर इन फील्ड है, वो इन 2 बच्चों की हद तक उसका इतलाक नहीं होगा। मगर मंसूर साहब देखें, अब एक प्रिंसिपल है जिसने इंस्टीट्यूट को रन करना है, फिर एक बोर्ड ऑफ गवर्नर्स है, और गवर्नर है जिसने पॉलिसी बनानी है। ठीक, गलत सही की डिबेट में हम जरूर बहस कर सकते हैं, मगर ये जरूर है कि पॉलिसी जिसने बनानी है उसके पास ये कहीं ना कहीं पॉलिसी बनाने का इख्तियार जरूर है। पॉलिसियां सही भी बनती हैं, गलत भी बनती हैं, मगर पॉलिसी साज इदारा जो होता है ये उसका इख्तियार होता है कि वो क्या पॉलिसी बनाए। पॉलिसी फील्ड में है, देखें ये जो पॉलिसी बनाने का इख्तियार जो है वो है बोर्ड ऑफ गवर्नर्स के पास, वो गवर्नर साहब के पास था नहीं। दुरुस्त है, गवर्नर्स आप एग्री करते हैं ना, इसी तरह ही है, ये बोर्ड ऑफ गवर्नर्स ने ये सब कुछ करना था, लेकिन गवर्नर साहब ने जो है फिर भी ये ऑर्डर निकाल दिया जो कि गैर कानूनी है। मेरी जो कानूनी माहिरीन से बात हुई है, उन्होंने कहा उनके पास ये इख्तियार नहीं था ये सब कुछ करने का। यू एग्री विद दिस? नहीं, देखें, अब बोर्ड ऑफ गवर्नर्स में भी एक मैनेजमेंट कमेटी है, एक एग्जीक्यूटिव कमेटी है, एक बोर्ड ऑफ गवर्नर्स है। ठीक है। अब देखिए, बोर्ड ऑफ गवर्नर्स जब एक फैसला करता है और गवर्नर के पास एज द अल्टीमेट अथॉरिटी
کوئی بھی معاملہ بورڈ آف گورننس کے حوالے سے بھی جاتا ہے, آپ کی جتنی اپیلیں, فار ایگزامپل میں چھوٹا سا مثال دوں, بورڈ آف گورننس فیصلہ کرتا ہے کہ ایک ایکس وائی اسٹوڈنٹ کو ہم نے ایکسپیل کرنا ہے, اس کی اپیل بھی گورنر کے پاس جاتی ہے. یہ نہیں ہے کہ گورنر کے پاس اختیار نہیں ہے. بورڈ آف گورننس کے بعد الٹیمیٹ اتھارٹی گورنر کے پاس ہے, پیٹرن ان چیف گورنر ہے. But the first step یہ is ایک لیگل بحث ضرور Tariq ہے, صاحب, مگر but Tariq صاحب the first step is board of governors, not the governor himself. It is the board of governors. یہ تو یہ آپ مانیں گے نا, تو یہاں پہ گورنر صاحب نے جو ہے اسے سپرسیڈ کر دیا. نہیں دیکھیں, میں ایک بات یہ ہے کہ پچھلے 2 سال سے یہ ایپلیکیشن آلریڈی پینڈنگ پڑی تھی بورڈ آف گورننس کے پاس, ٹھیک, اور گورنر نے جس اختیار کی ایکسرسائز کی وہ اختیار ان کے پاس تھا ایکسرسائز کرنے کو. تو میں دیکھیں, میرا بنیادی نقطہ یہ ہے کہ ایک معاملہ تھا جو اٹھا, پبلک آئے میں آیا, اسکروٹنی میں آیا, اور شاید آنا بھی چاہیے تھا. ٹھیک, اور ہم پبلک آفس ہولڈر ہوتے ہیں, ہمیں پبلک آفس ہولڈر کہا ہی اس لیے جاتا ہے کہ ہم پبلک کی امانت ہیں. اب پبلک نے ڈیسائیڈ کرنا ہے کہ کیا ہوگا, کیسے ہوگا. ٹھیک ہے, اب یہ بتائیے کیا یہ گورنر پنجاب کا آرڈر واپس ہوگا یا نہیں ہوگا؟ دیکھیں, میں یہ سمجھتا ہوں کہ معاملہ ایمیکیبلی ریزالو ہو گیا ہے, اور احد چیمہ صاحب نے وہ فیسلٹی ویور لینے سے انکار کر دیا ہے. پرنسپل کا ریزگنیشن ابھی بھی موجود ہے, گورنر کا آرڈر ابھی تک موجود ہے. پرنسپل صاحب سے جو میری بھی گفتگو ہوئی, وہ ویکیشن پہ ابھی جا رہے ہیں, ان کا ٹینیور اگست میں ختم ہو رہا ہے, اگلے 3 ماہ کے اندر. تو اس کے بعد وہ سرچ کمیٹی آلریڈی بن چکی تھی جو نئے پرنسپل کی اپوائنٹمنٹ کو دیکھ رہی تھی. میری یہ خواہش ہے کہ وہ کنٹینیو کریں, میری کوشش بھی ہے کہ وہ کنٹینیو کریں, اور جو وجہ انہوں نے بیان کی تھی وہ اب نہیں رہی, اور وہ چیمہ صاحب نے ویور لینے سے انکار کر دیا ہے. تو کیا ہی اچھا ہو کہ پرنسپل صاحب بھی اپنا استعفیٰ واپس لیں, تو آئی تھنک یہ معاملہ اور بہتر ہو جائے گا. بٹ اب اس کو خوش اسلوبی سے کسی نہ کسی طرف لگ جانا چاہیے. نہیں تو سر, خوش اسلوبی تو یہی ہے نا کہ گورنر صاحب سے کہہ دیجئے کہ وہ معذرت کر کے اس آرڈر کو واپس لے لیں. میرے خیال میں معاملہ ادھر ہی ریزالو ہو جائے گا. میں اتنا ضرور کہوں گا کہ میں مزید بھی رابطہ اس پہ کرتے ہیں, اور اس کو کوئی دیکھتے ہیں کہ اگر مزید بہتری اس ایشو میں آ سکتی ہے اور یہ کرائسس حل ہو سکتا ہے مزید بہتر طریقے سے, تو ہو جانا چاہیے. میں آپ کے ساتھ, دیکھیے طاہر صاحب, آپ کے ساتھ بڑا ایک رسپیکٹ کا ریلیشن شپ ہے. آپ کو یاد ہوگا جب پاکستان تحریک انصاف کی حکومت تھی, زرتاج گل صاحبہ ایک منسٹر ہوا کرتی تھی اس دور میں, اور انہوں نے اپنی بہن کے لیے نیکٹا میں ایک نوکری کے لیے ایک لیٹر لکھا تھا. آپ کو یاد ہے اپنا اثر و رسوخ استعمال کرتے ہوئے, آپ کو یاد ہے نا؟ بڑی اچھی طرح. اور اس وقت بھی ہم نے اس کو پن پوائنٹ کر کے کہا تھا کہ دس از ابیوز آف پاور, یہ آپ بیسکلی اپنی پاور کا استعمال کرتے ہوئے سب کچھ کر رہے ہیں. تو یہاں پہ برائے مہربانی آپ سے ریکویسٹ ہے کہ اگر آپ اس کو ایمکلی بھی ریزالو کرنا چاہتے ہیں تو احد چیمہ صاحب کو صرف یہ نہیں, بلکہ احد چیمہ صاحب نے ایکچولی اس لیٹر کے اندر تو پرنسپل کے اوپر اور الزامات لگا دیے کہ انہوں نے میرے ساتھ انڈر ہینڈ ڈیلنگ کرنے کی کوشش کی. انہوں نے یہ الزام بھی لگا دیا ہے اس لیٹر کے اندر, آپ نے پڑھ لیا ہوگا اب تک وہ لیٹر, انہوں نے یہ الزام بھی لگا دیا. میں نے لیٹر پڑھا ہے. وہ دیکھیں, اگر تو کوئی ایسی پیشکش ہوئی کہ اس کو کوائٹ سائڈ پہ کر دیا جائے تو وہ پرسن اسپیسیفک ہوتی, اگر وہ ہوتی. ٹھیک, میں پھر بھی چاہوں گا, دیکھیں میں نے کل پرنسپل صاحب کو یہ کہا, میں نے کہا جی میں ایک پاکستانی ہوں اور یہ ملک میرے لیے اہم ہے, میرے ملک کا امیج میرے لیے اہم ہے. جو بھی معاملہ ہوا ہے, لیٹ بائی گونز بی بائی گونز, ہم اس کو خوش اسلوبی سے حل کر رہے ہیں. ٹھیک, اور میری کوشش یہ ابھی بھی ہے کہ اس معاملے کو نا, ہمارے اور بڑے مسائل ہیں, ہم نے معیشت کے جو مسائل ہیں ان سے نبرد آزما ہونا ہے. اور یہ بالکل دیکھیں, آپ میڈیا چوتھا باتیں تو طاہر صاحب آج چیمہ کے صاحب کو سمجھائے نا, بیٹھی بٹھائی بھی آپ کی گورنمنٹ آئی ہے اور بیٹھ کے ایک پنڈورا باکس کھول دیا. میں عرض کرتا ہوں, میں یہی کہہ رہا تھا کہ دیکھیں, آپ ریاست کا چوتھا ستون ہے, میڈیا ہے وہ چوتھا ستون ہے, وہ ہمیں انڈر اسکروٹنی لاتا ہے. اسی لیے دیکھیں, میں جب آپ کے سامنے منصور صاحب کیمرے پہ بیٹھتا ہوں نا, تو میں جواب دہ ہوں, میں ایز اے پولیٹیشین بھی جواب دہ ہوں, میں ایز اے وزیر بھی جواب دہ ہوں, اور میں اس کی کلیریفیکیشن آپ کو دے رہا ہوں. یہ میرا کام ہے یہ کرنا, اور آپ کا کام ہے سوال کرنا. تو دیکھیں, یہ ملک جو ہے اس میں فریڈم آف ایکسپریشن کے حوالے سے, ان معاملات کو حل کرنے کے حوالے سے, میں تو صرف یہ چاہتا ہوں کہ اس معاملے کو اب, کیونکہ 48 گھنٹے ہو گئے ہیں, اب ایک نیوز ویلیو بھی ہوتی ہے نا, آپ بہتر سمجھتے ہیں, یہ ڈیمینش ہو جائے گا, اگلے 4 دن اور ایشوز آ جائیں گے, چل پڑتی ہے چیزیں آگے. مگر میں چاہتا ہوں کہ طاہر صاحب یہ ڈیمینش ہو جائے گا, یہ آپ کی پریڈکشن ہے کہ خواہش ہے؟ نہیں, دیکھیں, میں تو چاہتا ہوں, میں نے کہا کہ پرنسپل صاحب کی بھی رسپیکٹ ریسٹور ہو, ان کا آنر ریسٹور ہو, میں ان سے بات کروں گا. ٹھیک ہے, مگر احد صاحب نے جو ایک سٹیپ لیا کہ انہوں نے کہا یہ ویور سے میں فائدہ نہیں اٹھاتا, تو میرا خیال ہے اب یہ ایشو جو بون آف کنٹینشن تھا وہ ختم ہو چکا ہے. اب ایک پارٹ اس کا رہ گیا ہے
جس پہ ہم تھوڑی مزید ورکنگ کریں گے, اور کوشش ہوگی کہ انہوں نے باہر جانا ہے چھٹی پہ, غالباً وہ بیرون ملک جا رہے ہیں ویکیشن پہ پرنسپل صاحب, اس سے پہلے ان کو بھی کوئی, ان کے ساتھ بھی کوئی معاملہ ایسا کر لیا جائے کہ ان کی ڈگنیٹی اور آنر جو ہے اس کو جو ہے وہ ریسٹور کیا جائے. تو یہ میں سمجھتا ہوں دونوں سائڈوں کے درمیان میں نے ایک ثالثی کا بھی کردار ادا کیا ہے, تو میں کوشش کروں گا میرے ملک کے لیے جہاں پہ ضروری ہوا کسی چیز کو ریزالو کرنا ہمیشہ حاضر ہے. چلیں, ویری گڈ, ایٹ لیسٹ یو ریئلائز دیٹ, دیٹس ویری گڈ.